السلام علیکم ناظرین، سب سے پہلے آپ اس صحافی کا سوال سن لیجیے۔ شاہ صاحب 2014 میں کسی گوجرانوالہ میں آپ پر پتھر برسائے گئے تھے، آج ہر سر پر پھول برسائے جا رہے ہیں۔ صاحب نے سوال سنا، اس سے پہلے یہ ایک خوبصورت سا شعر آپ سن لیجیے، اس کے بعد کپتان کا جواب سنیے گا۔ جہاں دیکھو نفرت بغض عمران ہے، اپنی طرف دیکھ کیا تجھ میں ایمان ہے، غروب نہیں ہوگا فقط تیرا گمان ہے، اکیلا کرنے چلے تھے آج ہر طرف عمران ہی عمران۔ بس بدل جاتا ہے، اللہ عزت دینے والا ہے، اس کا کرم ہوتا ہے، وہ لوگوں کے دل موڑ دیتا ہے، تو اللہ کا دے دو، یہ اسی کا کرم ہے۔ یقیناً کپتان کی اللہ سے محبت ہی اس کی کامیابی کا راز ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، نوٹیفیکیشن آل پہ سلیکٹ کر لیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔